نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم سامعین اکرام، تقلید کی برکت دیکھیے کہ مقلدین کے دماغ میں تقلید ایسی ایسی جگہ گھس گئی اور ایسی ایسی جگہ سے نکل رہی ہے کہ جہاں نہیں گھسنا چاہیے تھا اور جہاں سے نہیں نکلنا چاہیے تھا۔ پہلے تقلید کراؤ، مسلمانوں کو جاہل بناؤ، پھر انہیں بھڑکاؤ۔ ایک سوال جو آج کل گمراہ مقلد کوفی کرتے ہیں کہ یزید رحم اللہ علیہ نے حضرت حسین کی شہادت کا بدلہ کیوں نہیں لیا؟ یہ سوال سکھایا جاتا ہے آج گمراہ مقلدینوں کی تقلید کی برکت ہے۔ اگر تم تقلید نہیں کی ہوتے اور تھوڑا علم حاصل کیے ہوتے تمہیں پتہ چلتا ہے سوال ہی کتنی بڑی جہالت ہے۔ ارے جاہلو، آج تم 14 سال بعد بیٹھ کے سوال کر رہے ہو کہ حضرت حسین کی شہادت کا بدلہ کیوں نہیں لیا، تو کیا اس دور کے لوگوں کو نہیں معلوم تھا یہ کہ حضرت حسین کی شہادت کا بدلہ لینا چاہیے؟ تو جاہلوں، پہلے یہ بتاؤ کہ اس دور میں کس نے مطالبہ کیا امیر المومنین یزید سے کہ حضرت حسین کی شہادت کا بدلہ لیا جائے؟ مطالبہ کریں گے تبھی تو لیں گے نا، اور مطالبہ کرنے کے لیے قاتل سامنے ہونا، قاتل کا پتہ معلوم ہونا، قاتل کون ہے یہ معلوم ہونا۔ تو اس دور کا کون ایسا شخص تھا جس نے بتایا ہو کہ حضرت حسین کو اس نے شہید کیا، اس سے بدلہ لو؟ یہی جاہل، ان کو معلوم ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی دور خلافت میں حضرت عثمان کے قاتل موجود تھے۔ اس کا مطالبہ حضرت عائشہ کر رہی ہیں، 5000 صحابہ کا لشکر لے کے پہنچ جا رہی ہے۔ حضرت معاویہ کر رہے ہیں، 5000 صحابہ حضرت معاویہ کی طرف ہو جا رہے ہیں کہ حضرت عثمان کے قاتلوں کا بدلہ لو، لیکن حضرت علی نے نہیں لی۔ لیکن وہاں تو کوئی سوال ہی نہیں کر رہا ہے۔ لیکن تقلید کی برکت دیکھیے کہ جہاں پر کسی نے سوال نہیں کیا وہاں یہ کر رہے ہیں۔ بھائی یہ تو دوسرا سوال ہے، پہلا سوال یہ ہے کہ سوال کیا کس نے، قاتل تھے کون؟ وہاں تو معلوم ہے کہ قاتل حضرت عثمان کے یہ لوگ ہیں، وہاں تو معلوم ہے قاتل حضرت عثمان کے یہاں چھپے ہیں، وہاں حضرت علی بدلہ نہیں لے رہے ہیں۔ تو حضرت علی درست، حضرت علی کا موقف صحیح قاتل معلوم ہونے کے بعد۔ تو تھوڑا علم حاصل کرو اور سیکھو کہ جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لے لی، بیعت رضوان جس کو کہا جاتا ہے، اور 1400 صحابہ تیار ہو گیا کہ ہم حضرت عثمان کے خون کا بدلہ لیں گے، جبکہ ابھی شہید نہیں ہوئے تھے، صرف افواہ تھی۔ تو جب حضرت عثمان کو شہید کر دیا گیا ہے تو کیا حضرت صحابہ اکرام و تعلیم کو بھول جائیں گے؟ اسی لیے تو حضرت عائشہ کھڑی ہوئی تھی، اس لیے تو حضرت معاویہ کھڑے ہوئے تھے، اور سنت کے مطابق عمل تھا، تم ان کو غلط بولتے ہو؟ استغفر اللہ، توبہ استغفار۔ تو پہلے، سب سے پہلے یہ بتاؤ کہ حضرت حسین کی شہادت کا مطالبہ کس نے کیا کہ یہ قاتل ہے، اس سے بدلہ لو؟ اور نہیں تو بھائی 14 سال بعد تم پر وحی ہوئی، کرامت ہوئی، کشف ہوا؟ نہیں، یہ کچھ نہیں تھا، یہ جہالت تھی جو تقلید کی وجہ سے ہوئی اور علم کی محرومی کی وجہ سے ہوئی۔ یہ تقلید کرو گے نا تو تم کو شیطان ایسا ہی بھنگوٹا بنا دے گا، لوٹا بنا دے گا، کبھی ادھر ڈھلکو گے، کبھی ادھر ڈھلکو گے۔ تو پہلے یہ بتاؤ کہ اس دور میں سوال کس نے کیا، تب مطالبہ کرو نا، ورنہ یہ دوسرا سوال ہے۔ پہلا سوال تو ہونا چاہیے قاتل کون ہے، نہیں تو پھر دوسرا سوال ہونا چاہیے تھا، یہ اس کو پہلا سوال بنا دیا پاگلوں نے تقلید کی برکت سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین ذی احتشام، میرے قابل احترام بزرگوں اور دوست، آپ تمامی حضرات نے اس یزیدی ناسبی پکے خارجی لعین مردود خبیث کلاب النار بنام ندیم خان برہان پوری وہابی غیر مقلد دور حاضر کے شیخ چلی کی بکواسات سے بھری ویڈیو سماعت کر لی۔ آپ نے غور کیا، اس مردود نے اس ویڈیو میں اپنے یزید پلید کی محبت میں غلو کرتے ہوئے حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں بدترین گستاخی کی۔ اس سے قبل بھی اس نے حضرت علی کی شان میں گستاخی کی تھی، اور اس نے مجھ سے فون پر بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت سنبھالنے کی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ صلاحیت نہیں تھی۔ پوری 1400 سالہ تاریخ میں کسی نے بھی یہ موازنہ نہیں کیا مگر اس خبیث نے کیا۔ آج بھی اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں بدترین گستاخی، صرف اور صرف اپنے یزید پلید کی محبت میں غلو کرتے، اپنے دل میں یزید کی محبت کو بسائے رکھا ہے اور بغض اہل بیت کو پالے رکھا ہے۔ آج اس نے اپنی ویڈیو میں یہ بغض علی کو ظاہر کر کے دنیا والے کو بتا دیا کہ لوگوں پہچان لو، ندیم خان برہان پوری پکا خارجی ہے، پکا ناسبی، اس لیے اس کے چہرے پہ لعنت ہی لعنت برس رہی ہے۔ تبھی ہم کہتے ہیں
حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے وصولوں سے، خوشبو آ نہیں سکتی کاغذ کے پھولوں سے۔ حضرات، سب کو پتا ہے کہ حضرت علی کی خلافت خلافت راشدہ ہے، سب کو پتا ہے کہ حضرت علی خلیفہ راشد ہے۔ اس خبیث مردود نے اس خلافت راشدہ پہ اعتراض کر، اس خبیث مردود نے خلیفہ راشد پہ اعتراض کر دیا، صرف اور صرف اپنے یزید پلید کی محبت۔ سب کا یہ عقیدہ ہے اور سب یہ اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان اور حضرت امیر معاویہ کے درمیان جو بھی معاملات ہوئے، اس پہ ہمیں بات کرنا نہیں چاہیے، مگر اس خبیث مردود اعظم نے اپنے یزید پلید کی محبت میں یزید پلید کو بچانے کے لیے حضرت علی کی خلافت پہ انگشت نمائی کرنے کی کوشش کی۔ کہتا ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، سنت کے مطابق تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ کیا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تو سنت پتا نہیں تھا؟ ابھی وہ علی جن کی شان کا عالم یہ کہ نبی فرمائے جس کا میں مولا ہوں، علی اس کا مولا، وہ علی جس کی شجاعت کا جواب نہیں، جس کی عدالت کا جواب نہیں، تو نے آج اس مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پر سوالیہ نشان کھڑا کر دیا صرف یزید کی محبت میں۔ ابے تجھے یہ بولنے سے پہلے تو مر جانا چاہیے تھا، اور تیرے یزید پہ کلام تو شروع سے چلا آ رہا ہے اور آج تک کلام ہو رہا ہے، تیرے گھر میں کلام موجود ہے، تیرے گھر میں لوگ اس کو پلید کہتے ہیں، تجھے نہیں دکھتا؟ تیرے گھر میں جو لوگ یزید کو پلید کہتے ہیں، کیا وہ بھی مقلد ہے؟ تجھے شرم نہیں آتی؟ خبیث مردود اپنے یزید پلید کی محبت میں خلیفہ راشد پہ اعتراض کرتا ہے؟ ابے شرم کر، کہیں جا کر کے ڈوب کے مر جا۔ اور یہ سوال کہ یزید پلید نے حضرت حسین کی شہادت کا بدلہ کیوں نہیں لیا، یہ سوال تب کیا جاتا ہے جب تم یزیدی کہتے ہو کہ یزید کو کچھ پتہ ہی نہیں تھا، یزید تو نہیں چاہتا تھا کہ حضرت حسین سے جنگ ہو، تب کہا جاتا ہے کہ اگر یزید نہیں چاہتا تھا تو پھر یزید نے کیوں نہیں قصاص لیا، جبکہ معاملہ یہ ہے کہ یزید کی سربراہی میں اور یزید پلید کے لعین چیلے ابن زیاد کی گورنری میں یہ سارا کام ہوا۔ کربلا کا خونی منظر لوگوں کو دیکھنا پڑا، جس سے آج تک امت مسلمہ غمزدہ ہے۔ شمر لعین، ابن زیاد، یہ سب کے سب، یزید، سب کے سب کسی نہ کسی طریقے سے حضرت امام حسین کے قتل میں شامل ہے۔ جب تم انکار کرتے ہو تب تم سے یہ سوال کیا جاتا ہے، پھر قصاص کیوں نہیں لیا؟ تو تم اس کا دفاع نہیں کر پاتے، تم اس کا جواب نہیں دے پاتے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پر سوال کھڑا کرتے ہو؟ بے شرم کر۔ میرے مسلمان بھائیوں، پہچانو ان یزیدیوں کو، پہچانو ان ناسبیوں کو، پہچانو ان کی جرات، دیکھو کہ اپنے یزید پلید کی محبت میں کتنا غلو کر گیا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پہ جو ہے سوال کھڑا کر رہا ہے۔ کیا اب بھی آپ ان ناسبیوں کو نہیں پہچانے؟ کیا اب بھی آپ ان یزیدیوں کو نہیں پہچانے؟ کیا اب بھی آپ انہیں حضرت علی، حضرت حسین، اہل بیت اطہار کا چاہنے والا مانیں گے؟ اللہ تعالیٰ آپ تمامی حضرات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان ناسبیوں سے دور رہنے کی توفیق اور رفیق